ویلکم ٹو دی ایشین اینیمل انگورٹس. دوستوں اس وقت موجود ہیں پیجن کمپٹیشن میں, پیجن ریسنگ کمپٹیشن میں. یہاں پر کافی سارے لافٹ پڑے ہیں, موجود ہیں تقریباً 6 لافٹ یہاں پر موجود ہیں. اور یہاں پر یہ بھائی کبوتر اپنے فائٹ کرا رہے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون سا لافٹ اپنے کبوتر کو سائڈ ٹرین کر کے آیا ہے. اور ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو کمنٹ لائک اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کریں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے مت بھولیں. Thank you.
Thank you.